Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students of class 11th, today's lesson, today's topic is the sources of Islamic studies. Islam means a complete submission to God. Islam is a complete way of life. Everything has a universe, everything has a source. So, the sources of Islamic studies, the basic sources of Islamic studies, there are the two basic sources of Islamic studies. One is the Quran, the Holy Quran, and second is the Hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Quran was revealed on Prophet Muhammad, peace be upon him. It is a book of Allah. It has 114 chapters. The Quran has 114 chapters, यानी जिनको हम सूरा कहते हैं. 115 चैप्टर्स है कुरान शरीफ के, और इसमें 30 पारे हैं. 30 पारे हैं कुरान शरीफ में. ये 30 पारे जो है सब, ये जो मतलब कुछ सूरतें कुरान शरीफ की जो मक्का में नाज़िल हुई और कुछ मदीना में नाज़िल हुई. जो सूरत कुरान मक्का में नाज़िल हुई उनका हम मक्की सूरत कहते हैं, और जो मदीना में नाज़िल हुई उनको हम मदनी सूरत कहते हैं. कुरान शरीफ के 6666 आयात है. 6666 आयात है कुरान शरीफ के, और इसके सूरतें हैं 114. इट इज़ ए बुक ऑफ अल्लाह, यानी अल्लाह की किताब है. It was revealed on our last prophet, the Prophet Muhammad, peace be upon him. What is the history, how it was revealed? First time, Prophet Muhammad used to meditate in a cave called Gar Hira, in a cave Hira. Hira, it is about 7 kilometers away from Makkah, यानी 7 किलोमीटर मक्का से दूर है. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जाया करते थे, वो रियाज़त करते थे, इबादत करते थे. तो इसी दौरान हज़रत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बार आते हैं, हाज़िर होते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास. तो फरमाते हैं इकरा, यानी पढ़ो. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं कि मैं उम्मी हूँ, मैं अनपढ़ हूँ, मैं पढ़ नहीं सकता, मैं लिख नहीं सकता. दोबारा हज़रत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं आप पढ़ो, इकरा, दोबारा कहते हैं यानी पढ़ो. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा कहते हैं कि मैं पढ़ नहीं सकता. तब हज़रत जबरील हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रेस करते हैं और उससे कहते हैं इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, यानी उस अल्लाह के नाम से पढ़ो जिसने आपको पैदा किया. ये जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त पसीना आता है, क्योंकि पहली बार एक ऐसी चीज़ होती है. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर जाते हैं तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कहते हैं कि मुझ पर कंबल ओढ़ दो, क्योंकि वो डरे हुए महसूस होते हैं. तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनसे कहते हैं कि अल्लाह आपको कभी मायूस नहीं करेगा, क्योंकि आप एक अमीन हो, अमीन हो, अमानतदार हो, सादिक हो, आपने किसी का कभी नहीं बिगाड़ा है. तो हज़रत खदीजा जो होती है उनका एक रिश्तेदार होता है, उसका नाम होता है वरका बिन नौफल. ये वरका बिन नौफल जो है वो जानता है. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत खदीजा उनके पास ले जाती है. जब वो निशाना कहती है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वाक़ा उनके साथ पेश आता है, जब वो उनसे बयान करता है कि ऐसा वाक़ा हुआ, तो वरका बिन नौफल कहते हैं आप मत डरो, आप एक पैगंबर हो, आप पर पैगंबरी नाजिल, आप एक पैगंबर हो, अल्लाह ताला ने आप पर नबूवत नाजिल की है. तो जाओ, मैं कि और एक पेशन गई वो ये भी करते हैं जब मक्का के लोग उनको वहाँ से निकालेंगे. तो जो ये फर्स्ट रेवलेशन है, अगर हम कहेंगे कि इकरा बिस्मि रब्बिक, ये फर्स्ट रेवलेशन ऑफ कुरान है. तो जो ये फर्स्ट रेवलेशन होता है, इसके बाद क्या होता है, ये कुरान शरीफ एक ही बार नाजिल नहीं हुआ. ये इट वाज रिवील्ड इन पीस मील्स, एक ही बार, यानी आहिस्ता आहिस्ता से कुरान शरीफ नाजिल हो
کن حالات میں کیا حالات ہوتے تھے، انہی حالات کے مطابق قرآن شریف نازل ہوتا تھا. ہمیں یہ وائی اٹ از دا بیسک سورس آف اسلامک اسٹڈیز، کیونکہ یہ قرآن شریف کیوں اسلامک اسٹڈی کا بیسک، جو ہمارے جو پہلے پیغمبر تھے، حضرت ابراہیم، حضرت آدم، حضرت نوح، ان تمام پیغمبروں کا ذکر اور ان کے جو مطلب اس وقت کے لوگ تھے ان کا ذکر اس قرآن شریف میں. سو اٹ از دا بیسک سورس آف اسلامک اسٹڈیز. قرآن شریف جو ہے یہ کس زبان میں ہے؟ یہ عربی زبان میں ہے، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عربی تھے، وہ عربی جانتے، تو اس لیے قرآن شریف عربی زبان میں ہی نازل ہوا. تو قرآن شریف یہ اس کے مطلب کیا ہے؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب قرآن شریف جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہدی للمتقین، یہ ہدایت ہے کن لوگوں کے لیے؟ جو متقی ہے، جو پرہیزگار ہے. اس جو قرآن شریف کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ تعالیٰ نے لی ہے، اور اس میں کوئی چینج نہیں ہو سکتی ہے تا قیامت. جب تک یہ دنیا قائم ہے اس میں کوئی چینج نہیں ہو سکتی ہے. اس سے پہلے بھی کتابیں نازل ہوئی تھی. تورات تھی. تورات کس پیغمبر پر نازل ہوئی؟ تورات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی. اس کے بعد ایک دوسری آسمانی کتاب جو ہے وہ ہے انجیل، یعنی جس کو ہم بائبل کہتے ہیں. انگریزی میں اس کو بائبل کہتے اور اردو میں انجیل کہتے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی. تیسری کتاب ہے زبور. زبور جو ہے یہ بھی ایک آسمانی کتاب ہے. یہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی. اور اس کے بعد آخری کتاب ہے آخری کتاب جو ہے وہ ہے قرآن شریف. قرآن شریف ایک آخری کتاب ہے جو ہمارے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کتاب جو ہے، یہ قرآن شریف جو ہے، اٹ از اے بک آف گائیڈنس فار مین کائنڈ. یعنی یہ کتاب جو ہے یہ انسانیت کے لیے ایک گائیڈنس ہے، اور اس میں تمام اللہ تعالیٰ کی یہ کتاب ہمیں اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو پیش کرتی ہے. باقی کتابیں جو تھی اس وقت کے لوگ جو تھے، جو حضرت موسیٰ کے ماننے والے تھے یا حضرت عیسیٰ کے ماننے والے تھے یا حضرت داؤد کے ماننے والے تھے، انہوں نے ان کتابوں میں تبدیلی لائی، انہوں نے اس میں اپنا کچھ رکھ دیا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ تمام کتابیں جو ہے تورات، انجیل، زبور، ان کو منسوخ کیا، اور ایک آخری کتاب جو ہے فائنل کتاب جو ہے، جو اللہ تعالیٰ انسانیت کی مطلب ان کی رہنمائی کے لیے بھیج دی، وہ ہے ہماری آخری کتاب قرآن شریف. کوئی بھی شخص اس کتاب میں تبدیلی نہیں لا سکتا ہے. یہ قرآن شریف مطلب 23 سالوں میں نازل ہوا. یہ بھی کہا انا انزلنا فی لیلۃ القدر، قرآن شریف لیلۃ القدر کو یعنی قدر کی رات کو نازل ہوا. یعنی صرف یہ قدر کی رات کو نازل نہیں، بلکہ یہ پورے 23 سال میں نازل ہوا. کچھ وقت کبھی کبھار اس میں وقفہ بھی ہوتا تھا، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہوتے، تو اسی دوران ان کو ایک واقعہ ہوتا ہے، معراج کا واقعہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اچھا بچو، انشاءاللہ ہم قرآن شریف کے متعلق اور بھی پڑھیں گے، وہ ہم انشاءاللہ دوسری کلاس میں پڑھیں گے. شکریہ. السلام علیکم.